مصطفیٰ. مجموعی کلام دو منٹ میں یہ سمجھ لیں. پورا نکاح نام ہے پانچ چیزوں کا. پورا مجمع ذہن میں رکھے اور طے کر لیں ہم اپنے اپنے شادیوں میں صرف یہی پانچ چیزیں اپنائیں گے. بولو بھائی پورے شادی میں کتنے عمل کتنے کام ہیں؟ پانچ کام ہیں. شادی میں دو فرض ہے ایک واجب ہے اور دو بڑی بڑی سنتیں ہیں. فرض کام کیا ہے؟ دو فرض یہ ہے. ایک تو ایجاب و قبول, یعنی لڑکی بولیں گی میں نے اپنے آپ کو اتنے مہر کے بدلے فلاں کے نکاح میں دیا, اور لڑکا بولے گا میں نے اتنے مہر کے بدلے فلاں لڑکی کو اپنے نکاح میں قبول کیا. اسے بولتے ہیں ایجاب و قبول. ایک یہ فرض ہوا. دوسرا اس وقت کم از کم دو گواہ موجود رہے, ایمان والے اور عاقل بالغ. دو لوگوں کے سامنے اگر دو لڑکی لڑکا لڑکی نے ایجاب و قبول کر لیا یہ دو فرض ادا ہو گئے. تو ایک ہے ایجاب و قبول اور دوسرا ہے دو گواہ ہونا, اور تیسری چیز جو نکاح میں ہے وہ ہے واجب. تو دو فرض ہے ایک واجب ہے. واجب ہے مہر کو مقرر کرنا. آپ اپنی حیثیت کے مطابق مہر مقرر کر سکتے ہیں. اتنا بھی گیا گزرا نہیں, 786 588 اور معلوم نہیں کیسے کیسے لے کر آ رہے ہیں 5151, یہ سب واہیات ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ میں جتنی طاقت ہے, آپ کی بہو اور بیٹی, بہو ہمارے گھر کی عزت ہے شرافت ہے. آپ میں طاقت ہے ایک لاکھ کی تو لاکھ روپے رکھنا چاہیے. آپ میں طاقت ہے مہر فاطمی کی تو مہر فاطمی رکھنا چاہیے. اور اگر اتنا نہیں ہے تو آپ حسب حیثیت مہر طے کر لیں. بہرحال مہر کا مقرر کرنا واجب ہے. اور دو اہم سنتیں ہیں, ایک ہے یہاں خطبہ نکاح پڑھنا. ابھی خطبہ نکاح پڑھ کر 93 شادی کے لیے یہ سنت ادا کی جائے گی. اور دوسرا ہے جب میاں بیوی مل جائے اس کے دوسرے دن ان کا ولیمہ کرنا. ولیمہ میاں بیوی کے ملاقات کے بعد ہوتا ہے. جب بھی میاں بیوی آج اگر مل گئے دن میں بس آج بھی کر سکتے ہیں. تو ولیمہ اس کا نام ہے کہ دونوں میاں بیوی خوشی کا آپس میں اظہار کر لے, ہم بھی آپ سے خوش ہیں آپ بھی ہم سے خوش ہیں. بس ان کے لیے بس صرف ملنا اور ایک دوسرے سے خوشی کا اظہار کرنا کافی ہے. اس کے بعد ولیمہ کیا جا سکتا ہے. تو ولیمہ ملنے کے دن, اس کے دوسرے دن اور اس کے تیسرے دن, یہ تین دن تک ولیمہ کیا جاتا ہے جا سکتا ہے. تو یہ پانچ عملوں کا نام نکاح ہے. اس کے علاوہ چھٹا کوئی کام نہیں ہے. لہذا سب یہ عزم کر لیں کہ جب بھی میری بیٹی کی شادی اور بیٹے کی شادی ہوگی ہم اس میں ایجاب و قبول اور دو گواہ. دو گواہ سے مراد آپ 2000 بنا دیجئے جیسے کہ آج ہے, کوئی حرج کی بات نہیں. اور مہر کو مقرر کریں گے, خطبہ نکاح پڑھیں گے, اور اس کے بعد جو ہے ملاپ کے بعد حسب حیثیت ہم ولیمہ کریں گے جو بھی ہمارے بس میں. بس اسی کا نام دراصل نکاح ہے. اس کے علاوہ اس میں نہ جہیز ہے نہ ہنڈا ہے نہ لین دین ہے. اس سے نکاح کی تاثیر, نکاح کے انوار اور نکاح کے برکات سب متاثر ہوتے رہتے ہیں. اس لیے عزم ارادہ کر لیں. الحمدللہ اللہ تعالی ہماری یہ واسیان شہر بیڑ اور خاص طور پر ہمارے یہ ذمہ داران جو بار بار اسٹیج پر آپ کے سامنے پیش ہوتے رہے, آپ کے پاس کہیں ملاقاتوں میں آتے رہے, اللہ ہی جانتا ہے اتنا بڑا مجمع جمانے پر کتنی دعائیں کرنی پڑی, کتنی کوششیں کرنی پڑی, کتنوں کی ذہن سازیاں کرنی پڑی. جیسے آپ یہ نوشاؤں کو دعائیں دے رہے ہیں, آپ دعا دیجئے ان بے غرض اور بے تک اور صرف للہ فی اللہ محنت کرنے والوں کے حق میں جنہوں نے یہ مجمع کو جمایا, اور یہ 93 گھر نہیں 93 خاندان آباد کرنے کا جو ذریعہ بنے. اللہ ان کے حوصلوں کو بلند و بالا فرما دے. انشاءاللہ آئندہ کے مزید عزائم اور اس کی کیا تفصیلات ہیں بیان کے بعد پھر آپ کے خدمت میں پیش کی جائیں گی.